अस्सलाम वालेकुम। नहीं जी, आज हम बात करेंगे उस साने पर, उस वाक़े पर जो लाहौर शहर में वाक़ हुआ है। आपको पता है अभी 1-2 दिन पहले लाहौर में ये एक वाक़या हुआ कि एक यूँ समझ लीजिए कि एक लेडी ने एक लिबास ज़ेब तन किया हुआ था जिसके ऊपर अरेबिक में कुछ कैलीग्राफी की गई थी। वो अरेबिक स्टाइल में कैलीग्राफी की गई थी। कोई ऐसा नहीं था क्योंकि अरेबिक वर्ड लिखे हुए थे। एक वर्ड लिखा हुआ था हलवा, उसको बार बार करके लिखा हुआ था उन्होंने, उसी की कैलीग्राफी की गई थी उस लिबास के ऊपर, जो कि यहाँ एक आम सी बात है। यहाँ मैंने आम देखा है ये लिबास इस तरह लोगों को पहनते हुए, मार्केटों में आम बिकता है, ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। उस हलवे का मतलब क्या होता है? हलवा का मतलब है खूबसूरत, प्यारी या प्यारा, ठीक है। और एक कैलीग्राफी है, कोई इतना बड़ा इशू नहीं है, ठीक है। अब हुआ क्या है कि वो बेचारी वो खातून किसी रेस्टोरेंट में मैं अपनी फैमिली के साथ बैठ कर खाना वाना खा रही थी, तो किसी साहब की उनके ऊपर नज़र पड़ी और उन्होंने उसके ऊपर फतवा लगा दिया कि ये तौहीन कुरान शरीफ की, तौहीन इस्लाम की मुर्तकिब ठहरी हैं। और उन्होंने लोगों को वहाँ पर इकट्ठा कर लिया और लोग एकदम से तुल गए उस खातून को मारने के लिए। चले हम पहले थोड़ा सा एक तरफ जाते हैं, इस बात को यहीं रोकते हैं। हम इसको देखते हैं किसी और तरह से भी, क्या ये काम सही हुआ या गलत हुआ। देखिए, एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, जो अरबी ज़ुबान है ना, बहुत वसी ज़ुबान है, बहुत ही ज़्यादा वसी ज़ुबान है। ये दुनिया की पहली या दूसरी वसी ज़ुबान है। इंग्लिश बहुत दूर है इससे, ठीक है। और उर्दू की तो बात ही ना करें, क्योंकि उर्दू तो आधी ज़्यादा मुख्तार ली गई है अरबी से है। क्योंकि उर्दू जो ज़ुबान है इट्सेल्फ, ये वर्ड है टर्किश ज़ुबान का, जिसका मतलब है आर्मी, फ़ौज। फ़ौज का मतलब ये होता है ना कि हर दुनिया की हर तरफ से इकट्ठे किए गए लोग, उसको फ़ौज बोलते हैं ना। तो उर्दू अदालती ज़ुबान, सॉरी, टर्किश ज़ुबान का लफ्ज़ है। ये एक चीज़ होगी। अब हमने ये यहाँ पर ये चीज़ समझ ली कि उर्दू का मतलब क्या है, ठीक है। उर्दू के अंदर जो लफ्ज़ इस्तेमाल किए गए हैं वो ज़्यादातर टर्किश ज़ुबान के हैं, पर्शियन यानी कि ईरानी ज़ुबान के हैं, हिंदी के हैं, आपके कुछ रशियन ज़ुबान के भी कुछ वर्ड है जो हम यूज़ करते हैं, उसके अलावा इंग्लिश के भी हम यूज़ करते हैं, और एक बहुत बड़ी तादाद उर्दू के अंदर हम अरबी ज़ुबान के भी जो लफ्ज़ हैं उनको यूज़ करते हैं। और जो उर्दू ज़ुबान है वो अरबी अल्फ़ाबेट से मिलाकर बनाई गई है और लिखी भी अरबी के स्टाइल से जाती है। अब हमारे साथ प्रॉब्लम ये है कि पाकिस्तान के अंदर क्योंकि एवरेज एजुकेशन ज़ीरो है, लोग एजुकेटेड भी हों तो उनको मीनिंग नहीं पता। हम लोग कुरान शरीफ पढ़ कर समझ लेते हैं कि सारा का सारा दीन इस्लाम उनके अंदर आ चुका है। अब वो कुरान शरीफ हमें पढ़ना आ गया, हमें नमाज़ पढ़नी आ गई है, हम लोगों को दिखा सकते हैं। तो अब सारा का सारा दीन इस्लाम क्योंकि अब हमारे अंदर है, अब हमारे पास फतवा है इस चीज़ का कि हम किसी को भी कुछ भी कह दें, हमारी ज़ुबान हर पे आखिर होगी। ये चीज़ हमारे यहाँ बहुत बुरी हो गई है। आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितना ज़ोर डाला है कि इल्म हासिल करो, और इल्म हासिल करने का हरगिज़ मतलब ये नहीं कि खाली पढ़ लिया। इल्म हासिल करने का मतलब भी यही है कि आपने उसको समझना है। अब अरबी ज़ुबान को हम वापस उसी तरफ आते हैं। अब जो अरबी ज़ुबान है उसके अंदर क्या है ऐसा? अरबी ज़ुबान एक ज़ुबान है ना, उसके अंदर अगर आप यहाँ रहेंगे तो आपको पता चलेगा एक वसी ज़ुबान है। इसके अंदर लोग अच्छी तरीके यानी कि बहुत बड़ी बड़ी गालियाँ भी देते हैं, शेर व शायरी भी करते हैं। आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में तो बड़े बड़े शोरा थे जो कि जिनके मनाज़रे होते थे, जो सामने बैठते थे और अपनी धाक बिठाते थे अपनी अपनी लैंग्वेज की गिरफ्त का, जैसे आज हमारे उर्दू के जो यूँ कहते शोरा हज़रात हैं वो करते हैं। लेकिन उर्दू फिर भी मैं कहूँगा अरबी के सामने इतनी सी ज़ुबान है, ठीक है, उसका कोई इतना बड़ा इशू नहीं है वो। अब हमने उस खातून ने जो वो लफ्ज़ पे वो जो लिबास ज़ेबतन किया हुआ था, वो हलवा लिखा हुआ है अरबी कैलीग्राफी के साथ। पाकिस्तान में हलवे का क्या मतलब है? हलवे का मतलब तो यही है, मीठी चीज़। जबकि अरबी में हलवे का मतलब क्या है? एक प्यारी, खूबसूरत, बस। इसका ये मतलब थोड़ी है कि वो हलवा वर्ड जो कुरान शरीफ से उठा कर लिखा गया स्पेसिफिकली। कितने लफ्ज़ हैं हम लोग अपने ज़िंदगी में यूज़ करते हैं जो हम कुरान शरीफ से हम कागज़ों पे लिखते हैं और हम फेंक देते हैं। कितने हज़ारों की तादाद में लफ्ज़ हैं जो कि रोज़ाना अखबारात में लिखे जाते हैं और हम अखबारात को नीचे फेंकते हैं। हम उस वक्त क्यों नहीं हमें दीन इस्लाम याद आता? हमें क्यों नहीं लगता कि हम ब्लास्फेमी के मुर्तकिब ठहरे हैं? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो हमारे जो एवरेज पाकिस्तानी जो कौम है पढ़ी लिखी नहीं है, समझ ही नहीं है। बेशक हम वो बन गए हैं, क्या कहते हैं उसको, हम पाकिस्तान में उलमा बन गए हैं, आलिम बन गए हैं, ठीक है, लड़के लड़कियां, लेकिन उनको लफ्ज़ी मतलब ही नहीं पता होते, उनको ज़ुबान की गिरफ्त ही नहीं होती, और जिसकी वजह से वो अपनी चीज़ को हरफ आखिर समझते हैं।
جو کہ ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے، اور ہمارے ملک میں ایک بہت بڑی غلط چیز ہو رہی ہے جو کہ ہمیں اوور آل غلط جگہ پر لے کے جا رہی ہے۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ جس وقت یہ ویڈیو پوری دنیا میں چلی ہے تو پاکستان کا امیج کتنا خراب ہوا ہے۔ پوری دنیا نے یہ ویڈیو دیکھی ہے، پوری دنیا کو پتہ چلا کہ پاکستانی لوگ جو ہیں ایک جنونی قسم کے لوگ ہیں، یہ مذہب کے نام پر کچھ نہیں دیکھتے، فوراً ہی لوگوں کو مارنا شروع کر دیتے ہیں، ان کے آگے کچھ بھی نہیں ہے۔ جبکہ اوور آل ہماری حیثیت دیکھ لیں کیا ہے۔ ہم لوگ ملک سے باہر رہتے ہیں، جتنے بھی ہیں ہم لوگ پریشانیاں فیس کرتے ہیں۔ اس قسم کے لوگ ہمیں اس قسم کی باتیں کہتے ہیں کہ جی اچھا پاکستان سے ہیں، ہاں یہ واقعہ بھی وہیں ہوا نا۔ وہ اتنے پیار سے پوچھ رہے ہوتے ہیں چیزوں کو، جبکہ ہمیں پتہ ہے طنز کیا جا رہا ہے ہمارے اوپر، ہمیں بیوقوف بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اگلا ہمیں بیوقوف سمجھتا ہے کہ یار آپ کے تو ایسا ملک ہے کہ وہاں پہ روزانہ اس قسم کے واقعات ہو جاتے ہیں۔ ہم دیکھیں اس عورت سے، ایک تو اس نے پہن لی، اس نے جو بھی ہے، وہاں پر ایک لیڈی پولیس آفیسر آئیں، وہ جیسے تیسے کر کے ان کو بچا کر لے گئیں، کام ختم ہو گیا۔ انہوں نے بھی یہ سمجھا کہ میں نے کیونکہ اس کو بچا لیا ہے، کام ختم ہو گیا، لیکن اب مجھے اپنے ساکھ بچانی ہے۔ تو اس نے 3-4 علماء کرام کو بٹھایا اپنے پاس اور اس سے کہا کہ جی آپ ذرا اسٹیٹمنٹ دے دیں کہ یہ آپ سے غلطی ہو گئی ہے۔ یار غلطی اس سے نہیں ہوئی، کیوں آپ ایسا سوچ رہے ہیں؟ کیا ہو گیا؟ اس نے کی بھی ہے۔ آپ کو پتہ ہے آپ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کبھی اپنے جو ان کے اوپر لوگ ظلم کرتے تھے ان کو کبھی دوا تک نہیں دی، مارنا تو بہت دور کی بات ہے۔ جبکہ اس خاتون نے بیچارے نے غلطی بھی نہیں کی، پھر بھی وہ علماء کرام بیٹھ گئے ہیں اور ان سے زبردستی اسٹیٹمنٹ لی جا رہی ہے۔ اور کوئی کہتا ہے کہ جی آپ اسٹیٹمنٹ دے دیں، میں اس فرقے سے تعلق ہے میرا، کوئی کہتا ہے اس فرقے سے تعلق ہے آپ کا، اس طرح کی اسٹیٹمنٹ دے دیں۔ کیوں بھائی؟ جبکہ ہم ایک جگہ بیٹھ کر سمجھے ہم آپس میں ایک دوسرے کو یہ بھی کہتے ہیں کہ جی فرقہ بازی صحیح چیز نہیں ہے، اور جناب قیامت کے دن 70-71 فرقے ہوں گے، ان میں سے ایک فرقہ جنت میں جائے گا، بقیہ دوزخ میں جائیں گے۔ بھائی آپ کو کیا لگتا ہے کہ صرف آپ جو بھی فرقہ باز ہیں آپ لوگ، آپ کو کیا لگتا ہے صرف آپ ہی کا فرقہ ہے جو جنت میں جائے گا؟ آپ کے پاس کوئی سرٹیفکیشن ہے اس چیز کی؟ کیا سرٹیفکیشن ہے کہ آپ جو بات کر رہے ہیں ٹھیک ہے اور آپ کا فرقہ جو ہے وہ صرف وہی جنت میں جائے گا، بقیہ سب کے سب جو ہیں وہ 71 وہ فرقے ہیں، باقی آپ ہی کا فرقہ ایک ایسا فرقہ ہے جو کہ جنت میں جانے والا ہے؟ کوئی ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اوور آل ہماری جو گراوٹ ہے معاشرے کی، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کیسی ہے کہ اس عورت کو بیچاری کو مارنے کے در پہ ہے۔ وہ اگر وہ خاتون تھوڑا سا لیٹ ہو جاتی پولیس آفیسر، وہ لوگ اس کو مار چکے ہوتے ہیں۔ ہم نے دیکھا ہے سن 2000 سے لے کر اور اب تک پاکستان کے اندر کتنے اس طرح کے واقعات ہو چکے ہیں، جس کے اندر کتنے ہی لوگ اس طرح بم دھماکوں میں مر چکے ہیں۔ تقریباً 116 واقعات ہوئے ہیں، جس کے اندر 47-48 جو بم دھماکے ہوئے ہیں، باقی سارے کے سارے بلاسفہمی کے اوپر کیے گئے ہیں۔ آپ نے بھی دیکھا سیالکوٹ میں واقعہ ہوا، ٹھیک ہے، اسی طرح جیلہ میں واقعہ ہوا، گجرانوالہ میں واقعات ہوئے، ٹھیک ہے، مسیح برادری کے اوپر ہوئے۔ اس طرح ہم نے بہت سے واقعات دیکھے ہیں، لیکن دیکھیں خدا کا نام مانیں، سمجھیں ان چیزوں کو کہ یہ غلط ہے۔ ہم مذہب سے بہت دور ہیں، پہلے چیزوں کو سمجھ لیں، جان لیں، پھر اس کے بعد کسی کو فتویٰ دیں۔ اور یہ کام ہمارا نہیں ہے کسی کے بھی اوپر فتویٰ لگا کر اس کو مار دینے کا، اس طرح کے موب اکٹھا کر لینے کا بہت سے لوگوں کو کہ اس کے اوپر یہ فتویٰ دے دیں کہ یہ لوگ اس خاتون نے کیونکہ غلط قسم کے کپڑے پہن لیے ہیں، قرآن شریف کی کیلیگرافی کی گئی ہے، قرآن شریف کے لفظ لکھے ہوئے ہیں، اور آپ نے اس کو مارنا شروع کر دیا یا اس کے اوپر آپ نے واضح قتل شروع کر دی۔ بھائی جس بھی صاحب نے یہ حرکت کی ہے، بندہ اس سے تو پوچھے نا کہ بھائی آپ کو قرآن شریف پڑھنا آتا ہے؟ آپ کو قرآن شریف کے میننگ کا معلوم ہے؟ آپ نے یہ لفظ دیکھا اس کے اندر لکھا ہوا؟ اس کو پتہ ہی نہیں ہوگا۔ ہماری حالت اب ایسی ہو گئی ہے، جب افغانستان کے اندر یہ 2001 میں جب یہ 9/11 کا واقعہ پیش آیا، اس کے بعد حملے وغیرہ شروع ہوئے، تو وہاں سے کافی لوگوں کو جب پکڑا گیا تو ان سے جب پوچھا گیا کہ آپ مسلم ہیں جی، اب کیوں یہ لڑائی کر رہے ہیں، تو انہوں نے مختلف لاجکس دی۔ تو ان سے پوچھا گیا یار آپ ماشاء اللہ مسلم ہیں، چلیں کوئی قرآن آیت سنا دیں، نہیں آتی، کلمہ سنا دیں، نہیں آتا، کوئی بھی کلمہ سنا دیں، یا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو یہ بتا دیں، ان کو نہیں پتہ۔ تو ہماری حالت وہ ہوتی جا رہی ہے، ہمیں پتہ کچھ نہیں ہے، فتوے ہم بڑے بڑے دیتے ہیں۔ تو دیکھ لیں، میں اب یہاں پہ اپنی بات کو سم اپ کروں گا، اکٹھا کروں گا کہ یہ بہت غلط ہو رہا ہے ہمارے ملک میں کہ ہم ذرا سی بات پر ہم توہین مذہب اسلام لے آتے ہیں اور لوگوں کو اس کے اوپر مارنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ لمحہ فکریہ ہے پوری قوم کے لیے بھی اور ہماری حکومتوں کے لیے بھی کہ سوچیں کہ کیا ہو رہا ہے، کیونکہ ہماری حکومتوں نے تو مذہب کو ایک کارڈ بنا لیا اپنے مفاد کے لیے، اور صرف اپنے مفاد کے لیے اس کو یوز کرتے ہیں۔ سوچئے گا صحیح ان باتوں کے اوپر، اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔